ایم صابر گوڈ فارم ڈیرا غازی خان. اگر روزانہ کی اچھی ویڈیو اگر آپ دیکھنا چاہتے ہو تو ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں, لائک کریں اور دوستوں کے ساتھ ویڈیو السلام علیکم پیارے بھائی, امید کرتا ہوں آپ خیریت سے ہوں گے. ماشاء اللہ سے یہ بھائی آیا ہوا ہے اور بکریاں لیے ہیں, بھائی سے پوچھتے ہیں کہاں سے. السلام علیکم بھائی, کیا حال ہے بھائی جان؟ ٹھیک ہو, آپ کا نام کیا ہے؟ تو الیاس بھائی کہاں سے آئے ہو آپ؟ لاہور. کون سی جگہ سے؟ شاد باغ سے آئے ہیں. ماشاء اللہ سے یہ والی بکریاں لیے ہیں اور ایک بکرا 16 تاریخ 2019, آج 11واں مہینہ ہے, 17 تاریخ 2019 اور 11واں مہینہ ماشاء اللہ, ایک بریڈر اور 10 بکریاں ماشاء اللہ سے لاہور لے کے جائیں گے آج کی ڈیٹ میں, اور ماشاء اللہ سے بالکل خوبصورت ہیں اور اوریجنل چیزیں. اور لاہور کون سی جگہ؟ پورا ایڈریس شاد باغ میں ماشاء اللہ لے کے جائیں گے. چال یار, یہ کتنا کتنے گاڑی والے کرایہ؟ 16,000 روپے. جلو یار جلدی تھی. یہ ماشاء اللہ سے لے کے جا رہے ہیں, اور کسی بھائی کو چاہیے آپ بھی آ سکتے ہو, ان شاء اللہ سے آپ کو بھی مل جائیں گے. ابھی یہ لوڈنگ کر رہے ہیں الحمد للہ, اور یہ لاہور ابھی لے کے جائیں گے ان شاء اللہ سے. بکرا نہیں پکڑے نا تیرے کو؟ اچھا کتنا عرصہ ہو گیا ویڈیو دیکھتے دیکھتے؟ 3 مہینے 4 مہینے ہو گیا. اچھا آپ کہاں پہ رہتے ہو؟ باہر. میں پہلے امریکہ رہا ہوں. امریکہ میں 2002 میں آ گیا تھا واپس, اس کے بعد آ کے ڈیری فارم بنایا. اچھا جو لوگوں کا شوق پڑ گیا. صحیح ہے بھائی, ماشاء اللہ سے امریکہ میں رہتا ہے اور آیا ہے اسپیشل بکریاں لینے. ویسے اس نے ویڈیو نہیں بنوانی, میں نے نام بھی نہیں پوچھنا کیونکہ ہر کسی کے اپنے پرسنل ہوتے ہیں نا. تو یہ لوڈنگ بھی کر رہے ہیں. اچھا اے دادے گام نے کتنے ہو, کیا کہنا ہے؟ یہ سامنے آ گیا بھائی ویڈیو. چل یار چل جلدی تھی. اور ماشاء اللہ سے بریڈر بھی لیا ہے اور دادے گارمنٹ کے لیے جیکٹ بھی لے کے آئے. چل یار جلدی تھی نال کر یار بکرے بھائی آرام نال اتے گا. اچھا دادے گارمنٹ کتنے جیکٹ گھنے ہوئے دادے گارمنٹ کتنے؟ اچھا ویڈیو بناؤ گے نا دادے گارمنٹ کے ساتھ اور جیکٹ اس کو پہنا کے. یہ کدھر سے لے کے آئے ہو؟ لاہور سے. بھائی نے اپنے لیے بھی لی اور ان کے بھی. اچھا دونوں لی تھی. ایک دادے گارمنٹ دی. اچھا دادے گارمنٹ کے لیے جیکٹ بھی لے کے آئے اور بکریاں بھی لے کے جا رہے ہیں ماشاء اللہ سے, اور ان شاء اللہ سے اگلی ویڈیو میں دادے گارمنٹ کے ساتھ بنائیں گے. آرام نال آرام.